بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. میرے تمام فیس بک کے دوست اور سوشل میڈیا پہ جتنے بھی یوزر ہیں ان کو میری طرف سے آج کعبہ معظمہ کے گرد گھومتا ہوا، گنبد حاضرہ کی فضا کو چومتا ہوا اور درموشی سے برکت لیتا ہوا اور ماہ شعبان معظم کا متبرک ماہ کی برکت لیتا ہوا اور اس کا آج 1441 ہجری کے آج دو شعبان معظم کا جمعہ مبارک جو ہے بہت بہت مبارک ہو. اور آج بڑا ہی متبرک دن ہے، بڑا ہی سعادت والا، برکت والا، رحمت والا دن ہے. اور اس دن میں یقیناً دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو آئیے میں آپ کے سامنے مسلم شریف کی حدیث مبارکہ پیش کرتا ہوں، جس میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ فرمایا. اس وقت میرے ہاتھ میں جو ہے امیر سنت کی مایانہ تصنیف نماز کے احکام میرے ہاتھ میں ہیں، اور اس میں نماز جمعہ کے فضائل پر مشتمل فیضان جمعہ کے بعد کے اندر امیر سنت ایک حدیث پاک نقل فرماتے ہیں کہ سرکار مکہ مکرمہ سردار مدینہ منورہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمانے عنایت نشان ہے، برکت نشان ہے، رحمت نشان ہے کہ جمعہ میں ایک گھڑی ایسی ہے کہ اگر کوئی مسلمان اسے پا کر اللہ تعالیٰ سے جو کچھ مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ضرور دے گا، اور وہ گھڑی مختصر ہے. مزید جامعہ ترمذی شریف کی حدیث مبارکہ کے اندر ہے کہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام شاہ فرمائے کہ جمعہ کے دن جس ساعت کی خواہش کی جاتی ہے اسے عصر کے بعد غروب آفتاب تک تلاش کرو. مزید حضرت علامہ مولانا صدر الشریعہ بدر الطریقہ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آبہار شریعت میں لکھتے ہیں کہ دعا قبولیت کی جو ہے نشانی جو ہے اور قبولیت دعا کی سعادتوں کے بارے میں دو قول جو ہے وہ قوی ہیں، یعنی اتھینٹک ہیں، یعنی سند شدہ ہیں، کہ ایک نمبر ایک، امام کے خطبہ کے لیے بیٹھنے سے ختم نماز تک اس میں دعا قبول ہوتی ہے. یعنی جب امام پہلا خطبہ پڑھتا ہے اس کے بعد جب بیٹھتا ہے تو بغیر ہاتھ اٹھائے اپنے دل میں دعا کرنی ہے. دوسرا فرمایا کہ جمعہ کی جو ساعت ہے، پچھلی جو ساعت ہے جمعہ کی، یعنی مطلب کہ اسے عصر لگا لی اور غروب آفتاب سے پہلے، تو آج بڑا ہی متبرک دن ہے، روشن دن ہے. تو میں تمام اپنے سوشل میڈیا کے اور تمام فیس بک کے دوستوں کو، جہاں جہاں بھی آپ اس وقت موجود ہیں اور اس وقت اللہ کی رحمت سے باران رحمت بھی برس رہی ہے، دعا فرمائیں کہ یہ باران رحمت ہمارے لیے باعث سے برکت ہو، باعث سے نجات ہو، باعث سے مغفرت بنے، اور یہ ہمارے لیے جو اس وقت آل ورلڈ کے اندر جو کرونا وائرس کی بیماری ہے، اللہ تعالیٰ اس بارش کی برکت سے ہمیں اسے نجات عطا فرمائے، اور جو مریض اس مرض میں مبتلا ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے رحمت باعث سے برکت کرے، ان کو شفا کلی عطا فرمائے. تو آج جمعہ کا دن ہے، میں نے اتنا لمبا جو ہے کلپ اس لیے ریکارڈ کیا ہے کہ آپ اور میں ہم سب مل کر آج جمعہ مبارک دعاؤں کی قبولیت کا دن ہے، تو آپ ہم سب مل کے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آج کے دن کے صدقے میں جو ہے اللہ ہمیں اور ہمارے عائش و اقربا کو، ہمارے وطن عزیز کو، ہمارے شہر کو، اور پورے آل ورلڈ کو اللہ تعالیٰ اس موذی مرض سے نجات عطا فرمایا، اور جلد از جلد جو ہے وہ اس وبا سے ہمیں چھٹکارا عطا فرمائے. مجھے بھی دعا میں یاد رکھے گا، جمعہ کا دن ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی اور میری اور میرے عائض و اقربا کی، مرحومین کی اور تمام عاشقان رسول کی اللہ تعالیٰ کامل بخشش و مغفرت فرمائے، اور آپ کو، مجھے، ہم سب کو اللہ تعالیٰ بار بار حج عمرہ کی، مدینہ رسول کی بادبا نصیب فرمائے. دعا میں یاد رکھے گا، محمد عدیلہ تاری سیالکوٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.